मुसाफिर बनाम कैदी नंबर 804 कोई सोहेल वड़ाई साहब अब मशवरा जो दे रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये मुमकिन होता दिखाई देता है? सियासत मुमकिनात का नाम है बड़ी साहब। इमरान खान साहब को आप भी जानते हैं, और जो मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसमें आप मंसूर अली ख़ान और अरशाद भट्टी की नोक झोंक आप देखें और उस पर कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा और बताइएगा कि अरशाद भट्टी ने ये मंसूर अली ख़ान के साथ कैसा इंटरव्यू किया। आपको लगता है कि ऐसा हो जाएगा? यार बड़ी साहब मैं दोबारा कह रहा हूँ, खान साहब ने अपनी पोजीशन माजी में नहीं चेंज की। इमरान खान कोई दरमियानी रास्ता लेगा? 9 मई के ऊपर खान साहब के साथ मामला तय हो गए हुए थे, 1.5 के ऊपर आके कहानी फंस गई। यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि जब खान बोलेगा तभी पता लगेगा कि कुछ बोला जाए। खान साहब के पास कोई ऑल्टरनेटिव तो है नहीं। शाह कुरैशी और परवेज इलाही साहब के बारे में तो खान साहब तक किसी को भी यकीन नहीं था, और वो खड़े रहे, बाकी सारे गायब हो गए। क़यामत कुरैशी साहब के पास क्या कोई चॉइस है इसके अलावा? मरियम नवाज वज़ीर आला बन जाती हैं और वजह उनकी होती है कि वो नवाज शरीफ साहब की बेटी हैं, तो ये ठीक है? मुझे सबसे बड़ी इशू यही है कि भैया आपने जब भी करना होता है, शरीफ खानदान के अलावा और कोई नहीं है क्या? इनके डीएनए के अंदर ये है कि जनाब इनसे बेहतर हुक्मरान कोई नहीं हो सकता। इमरान खान साहब और मरियम नवाज साहिबा के हवाले से एक चीज़ बड़ी कॉमन है कि दोनों ने हुकूमत के अंदर आके सबसे पहला काम जो है ना वो सबसे बड़ा ओहदा ही लिया। किसी की इंटरव्यू की ख्वाहिश है अभी? इमरान खान साहब का दोबारा इंटरव्यू करना चाहूँगा मैं, आर्मी चीफ का इंटरव्यू करना चाहूँगा, नवाज शरीफ साहब का मैंने इंटरव्यू नहीं किया हुआ, मैं वो करना चाहूँगा, जरदारी साहब का इंटरव्यू नहीं किया हुआ, वो करना चाहूँगा। अगर आपने डिनर प्लस फिल्म का प्रोग्राम बन गया, इन तीनों में से किसी एक को लेकर जाना हो तो किसको साथ ले जाएंगे? गरीदा फरूकी, अनीका निसार, किरण नाज? मैं अरशाद भट्टी के साथ जाना पसंद करूँगा, क्योंकि मुझे पता है फिल्म के चलने के दौरान आप जिस किस्म के कमेंट करेंगे ना, तो फिल्म अगर बोरिंग भी होगी तो एक्साइटिंग हो जाएगी। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सवाल पूछे हैं मेरे जो आज के मेहमान हैं, इन्होंने सवा सत्यानाश कर दिया मेरा। सवाल पूछ पूछ कर और एक मासूम सी शक्ल बनाकर सवाल बड़ा मुश्किल पूछ लेते थे, और मैं फिर उस पर तैयारियां कर तो मैंने सोचा कि अगर ये मुझसे सवाल पूछती हैं तो मुझे भी तो अल्लाह मौका देगा कि मैं इनसे सवाल पूछूंगा। तो आज अल्लाह ने मौका दे दिया। लंबा चौड़ा तारफ़ करवाने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि बहुत सारी बातें करनी हैं, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, बहुत सारे मामले हैं, और बहुत सारी इनके हवाले से जो बातें हैं वो इनसे करनी हैं। मेरे साथ हैं आज मेरे दोस्त, मेरे भाई, और हमारे लिए एक मोटिवेशन क्यों? क्योंकि अपनी ज़िंदगी में ज़ाती ज़िंदगी ले लें, साफ़ती ज़िंदगी ले लें, और एज ए ह्यूमन बीइंग ले लें, हम वाकई ये मोटिवेशन है। और इनको देखकर, इनको सुनकर बहुत मज़ा आता है और बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मेरे साथ हैं मंसूर अली ख़ान, मेरे बहुत प्यारे दोस्त, मेरे बहुत प्यारे भाई। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। भट्टी साहब कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, फॉर्मल नहीं, फॉर्मली क्या हाल है भट्टी? ठीक है। हाँ, यानी ये ठीक है। नहीं, मैं इस तरह आपसे कभी भी बात नहीं करता। नहीं, भट्टी साहब की बात करता हूँ। नहीं, वो तो ठीक, वो तो आज वो वाला फॉर्मेलिटी नहीं, आज फॉर्मेलिटी। ठीक। और ये मैंने भी जो मंसूर अली साहब ये कहा, ये भी मैं माज़रत चाहता हूँ। मंसूर भाई मेरे साथ, लोगों को तो नहीं पता ना कि हम किस तरह आपस में बात करते हैं। किस तरह। और इन्होंने मेरी एक जासूसी भी की थी। और मंसूर भाई और अरशाद भट्टी की नोक झोंक आप सुन रहे हैं, तो आगे जाके और भी दिलचस्प वीडियोज़ होगी, आप इसको लाजमन देखें। और इनको मेरे कमरे का भी पता था, होटल का भी पता था, कमरे का भी पता था, और उसके बाद मैंने कहा कि शादी कर लेनी चाहिए। तो आप सबसे पहले तो बात वही कि आपको अवार्ड मिला, मुबारक हो। शुक्रिया आपका। ये मार्का हक का अवार्ड है, मार्का हक के हवाले से, और तमगा इम्तियाज़ है। तमगा इम्तियाज़ वैसे ये तो चलो मार्का हक है, और आपने बड़ा अच्छा काम किया, कमाल का काम किया। यानी मुझे नहीं लगता, हालांकि ये वो इवेंट था या ये वो चीज़ थी कि जिसमें हम सारे भी बग़ैर वर्दी के सिपाही थे। जी हाँ। और अल्लाह ने बड़ी फतह दी हमें। लेकिन आप लीड कर रहे थे, और उसकी वजह ये थी कि आप वो एंगल ला रहे थे, वो मेहनत करके सामने ला रहे थे, तो आप वेल डिज़र्व अवार्ड है। लेकिन इससे हट कर मेरा सवाल ये है कि क्या साफ़ियों को अवार्ड्स लेने चाहिए? बहुत अच्छा सवाल है भट्टी साहब। हमने जब मुझे ये पता लगा ना, मुझे तकरीबन 24 घंटे पहले फॉर्मली इन्फॉर्म किया गया कि जी ये अवार्ड है,
تو میرے سب سے پہلے میں نے اپنی ٹیم سے بھی اس پہ رائے لی, جو ٹیم اس وقت کمرے میں موجود ہے ہمارے یوٹیوب کے حوالے سے, یا میرے پروگرام کی ٹیم ہے, میں نے ان سے بھی ڈسکس کیا کہ کیا یہ کرنا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے کہ نہیں لینا چاہیے. تو اس میں صرف ایک اینگل جس بارے میں مجھے انفارمیشن ملی نا, وہ یہ تھی کہ یہ مارکہ حق کے حوالے سے ہے. یہ آپ کے پچھلا صحافتی کریئر کیا تھا, آپ کے نظریات کیا ہیں, پولیٹیکلی کیا ہیں, اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس کا تعلق صرف جنگ سے. اور یہ تمام ایوارڈز جو دیے گئے ہیں, چاہے وہ سروسز کے افراد ہوں, چاہے وہ جرنلسٹ ہوں یا بیوروکریٹس ہوں, انہوں نے جو کردار اس پورے ایپیسوڈ میں ادا کیا یہ صرف اس کے لیے دیے جا رہے ہیں. تو پھر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, میری ٹیم نے بھی مجھے کہا کہ جی آپ کو لینا چاہیے, جس کے بعد یہ فیصلہ کیا. شاید اگر یہ دوسری کیٹیگری میں ہوتے جو عام طور پہ 14 اگست کو اناؤنس ہوتے ہیں یا 6 ستمبر کو 23 مارچ کو دیے جاتے ہیں, تو ہو سکتا ہے شاید بنا لیتا, لیکن صرف اس کی وجہ سے میں نے کہا کہ ٹھیک ہے. نہیں, یہ تو ایک ڈفرینٹ فیلنگس ہیں, ڈفرینٹ قسم کا ماحول ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں. یہ بھی ایک بلکہ پرائڈ ہے جب آپ اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ میں نے حصہ لیا اور اس کا مجھے ایوارڈ ملا. کئی جرنلسٹ ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے, ان کا پورا کریئر ختم ہو جاتا ہے اور ان کے کریئر میں موقع ہی نہیں ملتا کہ کوئی جنگ بھی آئے. ہاں, جبکہ ایکچولی اللہ کا شکر ہے جنگ تو ہونی نہیں چاہیے, نہیں ہونی چاہیے, لیکن آپ کو اگر ایک وار رپورٹنگ کرنے کا موقع ملتا ہے تو یہ تو پھر اس پہ, اور اس کے اندر پھر اگر آپ سرخرو ہوں, ابھی آپ نے خود فرمایا کہ بڑی محنت کی اس کے اوپر ہم نے, میں ایسے دن بھی گزرے کہ دن میں صرف 2 گھنٹے سونے کا موقع ملتا تھا, تو اللہ کا شکر ہے. لیکن آپ یہ مجھ سے متفق ہیں کہ صحافیوں کو ویسے ایوارڈز نہیں لینے چاہیے؟ میرا نہیں, اب بھٹی صاحب یہ اس پہ کامنٹ کرنا نا میرا خیال میں میری طرف سے یہ زیادتی ہوگی کہ ایک شخص جو ایوارڈ لے چکا ہے, ایون تو اس کی ریزن کچھ نہیں, یہ تو ڈفرینٹ ہے. اگر نہیں, میں پھر بھی نہیں کروں گا بھٹی صاحب, میرے پاس اب وہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ میں کسی کو میں اور آپ اگر ہم دونوں اپنی ذات کے حوالے سے دیکھیں تو میں تو بالکل نہیں لینا چاہوں گا کبھی بھی. ٹھیک, کبھی بھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری حکومتیں کوئی اتنی غیر جانبدار نہیں ہوتی کہ وہ خالصتاً جرنلسٹ کی خدمات کو دیکھ کے ایوارڈ دے رہی ہے. میرے خیال میں تو اس کا کوئی اور بھی میکنزم بننا چاہیے, اور میں تو ہمیشہ اپنے سینئرز کی طرف دیکھتا ہوں. میں تو کہتا ہوں کہ سینئرز یہ بات ڈیسائیڈ کریں رادر دین گورنمنٹس ڈیسائیڈ کریں, ہمارے جرنلسٹ سینئرز ڈیسائیڈ کریں کہ یار کون ڈیزرو کرتا ہے یا کون نہیں کرتا, میری رائے. ہاں, اور میرا تو یہ خیال ہے نہیں لینا چاہیے صحافی کو. اور صحافی کا کیا کام ہے ایوارڈ لینا یا صحافت کے ذریعے عہدے لینا, یہ تو بالکل نہیں لینا. عہدوں کے تو خیر بہت ہی زیادہ میں خلاف ہوں, مجھے تو اس سے بہت زیادہ ایک پرابلم سچویشن ہے. ایز اے میٹر آف فیکٹ میں ابھی ایک ہمارے بڑے سینئر ہیں, میں ان کا ایک کامنٹ دیکھ رہا تھا, انہوں نے کیا اسی حوالے سے, ان کو ایوارڈ نہیں دیا گیا تو اس پہ انہوں نے کہا کہ بہتر ہے کہ مجھے نہیں ملا اور مجھے نہیں نامنیٹ کیا گیا, لیکن وہ ماضی میں حکومت سے عہدہ بھی لے چکے ہیں. تو میرے لیے بڑی حیران کن بات تھی کہ انہوں نے, کون ہے سینئر, چھوڑے نا, اچھا لگا آپ نے کہا نہیں بات یہ نہیں, میں بلا وجہ کسی کا نام نہیں لینا چاہتا, لیکن مجھے اس کامنٹ پہ بڑی حیرانگی ہوئی کہ آپ نے ماضی میں حکومت سے عہدہ بھی لیا اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اچھا ہوا کہ مجھے ایوارڈ نہیں دیا گیا. بھائی آپ نے تو ایوارڈ سے بھی 4 گنا ہاتھ اوپر آپ نے مار لیا, آپ نے تو عہدہ بھی لے لیا, تو پھر اس کے بعد یہ کہنا. ویسے ایک مجھے دکھ بھی ہوا اس پہ کہ وہ شخص جس کی زیر نگرانی آپریشن بنیاد المرسول ڈیزائن ہوا اس کو بھی ایوارڈ نہیں ملا. آپ کے فیوریٹ بڑے میاں صاحب, میرے محبوب قائد بڑے میاں صاحب کو بھی نہیں ملا, اور مجھے بھی نہیں ملا, جس نے مودی کو میں نے انڈائریکٹ پیغام بھجوانے کی کوشش کی کہ آپ تو میرا یوٹیوب کھول دیں. وہ نہیں کھولنا, میرا بھی بند ہے, آپ کا بھی بند رہے گا. تو اور ایک اور چیز, ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے جو بھی آپ نے بات کی, بات یہ ہے کہ تمغے ملنے کے بعد اگر تو آپ کی صحافت میں بھی تبدیلی آ جائے, اس کے رنگ میں بھی تبدیلی آ جائے, آپ کے قلم کے اس میں الفاظ کے اندر بھی تبدیلی آنا شروع ہو جائے, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ایوارڈ نے اپنا کام دکھایا ہے. اور اگر وہ نہیں آ رہی اور آج بھی آپ اسی طرح یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ حکومت جو بنی وہ ایک دھاندلی زدہ الیکشن کے ذریعے بنی, ٹھیک ہے, اگر آپ یہ ہوتی ہے پاکستان سے محبت نا, آپس میں جتنے بھی اختلافات ہوں, سیاسی اختلافات ہوں, جب ملک کے خلاف یعنی کہ انڈیا کے خلاف جنگ ہوئی تو یہ سب ایک ساتھ ہو جاتے ہیں نا. ہمارے اینکر بھی, پاکستانی عوام بھی, سوشل میڈیا پر بھی, تو انڈیا کے خلاف تو پوری پاکستانی عوام ایک ہو جاتی ہے. تو آئیے چلتے ہیں دوبارہ سنتے ہیں ارشاد بھٹی اور منصور علی خان. آپ یہی کہیں کہ ہاں جی یہ حکومت جو ہے اس کو موروثی سیاست کی عادت ہے, اس سے یہ نکل نہیں سکتے, تو پھر تو کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن میں پھر ایک مرتبہ کہہ رہا ہوں, بتا رہا ہوں کہ یہ تمغہ مجھے ملتا یہ والا, تو آئی لو ٹو گو دیئر
یا اور میں لیتا, کیونکہ یہ وہ ہے جو مارکہ حق ہے, آپریشن بنیاد المرصوص ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر مجھے نشان پاکستان بھی کوئی دے اور ساتھ کوئی 50 کروڑ بھی دے تو میں نہ لوں. یہ یہاں پہ میں اور آپ اگری کریں. ہاں, تو کیونکہ مجھے نہیں لگتا, میں اس کے لیے تھوڑا کر رہا ہوں کہ میرا ایوارڈ وہی ہے کہ جو میں کام کر رہا ہوں, اگر میں اپنا ضمیر مطمئن ہے. میرے لیے فخر کی بات یہ بھی ہے کہ یہ وہی تقریب تھی جس میں ان پائلٹس